तकवीन 42वां बाब। याकूब के बेटों का पहला सफर। जब याकूब को मालूम हुआ कि मिस्र में गल्ला मौजूद है, तो उसने अपने बेटों से कहा कि तुम क्यों एक दूसरे को देखते हो, और कहा, मैंने सुना है कि मिस्र में गल्ला मौजूद है, इसलिए तुम वहां जाओ और वहां से हमारे लिए मूल लो, ताकि हम जिंदा रहें और मर ना जाएं। चुनाचे यूसुफ के 10 भाई गल्ला खरीदने मिस्र में आए, मगर याकूब ने यूसुफ के भाई बिन्यामीन को उसके भाइयों के साथ ना भेजा, क्योंकि उसने कहा, कहीं ऐसा ना हो कि उस पर कोई आफत पड़े। बस इस्राएल के बेटे दीगर खरीदारों के साथ आए, इसलिए कि किनान के मुल्क में काल था और यूसुफ मुल्क का हाकिम था, और वो मुल्क के सारे लोगों के हाथ गल्ला बेचता था। चुनाचे यूसुफ के भाई आए और जमीन तक उसके आगे सर झुकाए। जब यूसुफ ने अपने भाइयों को देखा तो उन्हें पहचान लिया, मगर अपने आप को नावाकिफ बनाया और उनसे सख्ती से कलाम किया और उनसे कहा, तुम कहां से आए हो? वो बोले, किनान के मुल्क से खुराक खरीदने। और यूसुफ ने तो अपने भाइयों को पहचाना, मगर उन्होंने उसे ना पहचाना। और यूसुफ को वो ख्वाब जो उसने उनकी बाबत देखे थे याद आए, और उसने उन्हें कहा कि तुम जासूस होकर आए हो, ताकि इस मुल्क की बुरी हालत दरियाफ्त करो। उन्होंने उसे कहा, नहीं है आका, तेरे गुलाम खुराक खरीदने आए हैं। हम सब एक ही आदमी के बेटे हैं। हम सच्चे हैं, तेरे खादिम जासूस हरगिज नहीं। वो बोला, नहीं, बल्कि तुम मुल्क की बुरी हालत देखने आए हो। तब उन्होंने कहा कि तेरे खादिम 12 भाई किनान में एक ही आदमी के बेटे हैं, और देख, सबसे छोटा आज के दिन हमारे बाप के पास है, और एक गुम हो गया। तब यूसुफ ने उन्हें कहा, वही बात जो मैंने तुम्हें कही कि तुम जासूस हो, उसी से तुम इम्तिहान किए जाओगे। फिरौन की जिंदगी की कसम कि तुम यहां से बगैर उसके कि तुम्हारा सबसे छोटा भाई यहां आए जाने ना पाओगे। एक को अपने में से भेजो कि तुम्हारे भाई को लाए, और तुम कैद रहो, ताकि तुम्हारी बातें आजमाई जाएं कि तुम सच्चे हो या नहीं, और नहीं तो फिरौन की जान की कसम, तुम यकीनन जासूस हो। चुनाचे उसने उन्हें 3 दिन तक कैद रखा। और तीसरे दिन यूसुफ ने उन्हें कहा, मैं खुदा से डरता हूं, तुम यूं करो ताकि जिंदा रहो। अगर तुम दयानतदार हो तो एक को अपने में से कैद खाने में बंद रहने दो, और तुम जाओ और अपने घरों के काल के लिए गल्ला ले जाओ, और अपने छोटे भाई को मेरे पास ले आओ, ताकि तुम्हारी बात साबित हो जाए और तुम ना मरो। तब उन्होंने यूं ही किया, और उन्होंने एक दूसरे से कहा कि सचमुच
ہم اپنے بھائی کی بابت مجرم ہیں کہ جب اس نے ہماری منت کی، ہم نے اس کی جان کو تنگی میں دیکھا اور اس کی نہ سنی، اس لیے یہ مصیبت ہم پر آئی۔ تب روبین نے جواب میں انہیں کہا، کیا میں تمہیں نہ کہتا تھا کہ اس لڑکے پر ظلم نہ کرو، اور تم شنوا نہ ہوئے؟ اس لیے ہم سے اس کے خون کی باز پرس ہوئی، اور وہ نہ جانتے تھے کہ یوسف ان کی باتیں سمجھتا ہے، کیونکہ اس کے اور ان کے درمیان ترجمان تھا۔ تب وہ ان سے کنارے گیا اور رویا، اور پھر ان کے پاس آیا اور ان سے باتیں کی، اور ان سے شمعون کو لے کر ان کے روبرو باندھا۔ تب یوسف نے حکم کیا کہ ان کے بورے غلے سے بھریں، اور ہر ایک کی نقدی اس کے بورے میں رکھ کر پھیر دیں، اور انہیں سفر کی رسد بھی دے۔ اور ان سے یوں ہی کیا گیا۔ اور انہوں نے اپنے گدھوں پر غلہ لادا اور وہاں سے روانہ ہوئے، اور منزل پر جا کر ان میں سے ایک نے اپنا بورا کھولا تاکہ اپنے گدھے کو چارہ دے، تو اس نے بورے کے منہ میں اپنی نقدی دیکھی۔ تب اس نے اپنے بھائیوں سے کہا کہ میری نقدی واپس دی گئی، اور وہ میرے بورے میں ہے۔ تب ان کے دل ٹھکانے نہ رہے، اور وہ کانپتے ہوئے ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ خدا نے ہم سے یہ کیا کیا؟ اور وہ ملک کنعان میں اپنے باپ یعقوب کے پاس پہنچے، اور اپنا سب حال جو ان پر گزرا تھا اس سے کہا، اور بولے کہ وہ شخص جو اس ملک کا مالک ہے ہمارے ساتھ سختی سے بولا، اور ہم پر ملک کی جاسوسی کا الزام لگایا۔ ہم نے اسے کہا کہ ہم سچے ہیں، ہم جاسوس نہیں، ہم 12 بھائی ایک باپ کے بیٹے ہیں، ہم میں سے ایک گم ہو گیا، اور چھوٹا اس وقت ہمارے باپ کے پاس ملک کنعان میں ہے۔ تب اس مرد نے جو ملک کا مالک ہے ہم سے کہا، میں اس سے جانوں گا کہ تم سچے ہو کہ اپنے میں سے ایک بھائی کو میرے پاس چھوڑو، اور اپنے گھروں کے کال کے لیے غلہ لو اور جاؤ، اور اپنے چھوٹے بھائی کو میرے پاس لے آؤ۔ تب میں جانوں گا کہ تم جاسوس نہیں بلکہ دیانتدار ہو۔ پھر میں تمہارے بھائی کو تمہارے حوالے کروں گا، اور تم ملک میں ہر جگہ جا سکو گے۔ جب انہوں نے اپنے بورے خالی کیے تو دیکھا کہ ہر ایک کی نقدی بندھی ہوئی اس کے بورے میں ہے، اور وہ اور ان کا باپ نقدی کی تھیلیاں دیکھ کر ڈر گئے۔ اور ان کے باپ یعقوب نے ان سے کہا، تم نے مجھے بے اولاد کیا، یوسف گم ہے، شمعون بھی نہیں، بنیامین کو بھی لے جاؤ گے۔ یہ سب مصیبتیں مجھ پر آ پڑیں۔ تب روبین نے اپنے باپ سے کہا، اگر میں اسے تیرے پاس نہ لاؤں تو میرے دونوں بیٹوں کو قتل کرنا، اسے میرے ہاتھ میں سونپ، اور میں پھر اسے تیرے پاس پہنچاؤں گا۔ اس نے کہا، میرا بیٹا تمہارے ساتھ نہ جائے گا، کیونکہ اس کا بھائی مر گیا اور وہ اکیلا رہ گیا۔ اگر اس پر جس راہ میں کہ تم جاتے ہو کچھ آفت پڑے تو تم میرے بڑھاپے کو
غم کے ساتھ قبر میں اتارو گے۔